ہمارے سب کے سردار آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سجدے میں دعا بہت قبول ہوتی ہے، انسان خدا کے بہت قریب ہوتا ہے۔ تو سجدے میں سر رکھ کے اللہ تعالیٰ دروشی پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دل میں یاد کریں، اللہ تعالیٰ ہم کو ان لوگوں سے جو اس اٹھا جو امام حسین رضی اللہ عنہ کے شہادت میں قبول تھے اور قبول ہو چکے ہیں۔ تو یہ سجدے میں یہ نیت میں رکھ لیں، پھر سر اٹھا لیں اور کچھ تھوڑا سا صدقہ نکال لیں، 1000 2000، اس سے بھی جیسے بہت قبولیت ہوگی، وہ آپ کی مرضی ہے۔